کہ دنیا کے کونے میں گونجنے والی آواز خطیب اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، فخر اہل سنت، محترم المکار، نہایت ہی والد الاحترام، فخر علماء پاکستان حضرت علامہ مولانا مفتی سراج الدین صدیقی صاحب جو کہ راولپنڈی سے تشریف لے آئے. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم الامین وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته وعلماء أهل السنة فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا.
آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين انتہائی قابل عزت و قابل تکریم عالی مرتبت عالی منصب حضور قبلہ مفتی صاحب میرے دائیں بائیں سامنے بہت ہی زیادہ عزت دے لائق قابل قدر معزز و محترم علماء کرام دور قریب تو تشریف فرما سارے و شاکان رسول صلی اللہ علیہ وسلم معزز بزرگ و جوان و عزیز و الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ رب العزت نے ذاتنا میں آپ حضرات مل کے جتنا شکر ادا کریے کم میں کم میں کم میں بہت تھوڑا ہے اس ذات نہ شکر کیوں نہ ادا کریے جس پاک ذات نے اکمل ذات نے اعلی ذات نے عرفہ ذات نے ماں بھی تساں بھی اپنی مصروف زندگی چ کچھ وقت کٹ کے اپنے اس پاک سچے سچے سونے گھر مسجد شریف نے اندر آمنی نی مل بمنی نی ذکر خیر کرنے نی اور ذکر خیر سننے نی ہمت و توفیق نصیب فرمائے تمام تعریفاں حمداں ثناواں اللہ واسطے جو میرا آپ دا جس نے ساری کائنات ہر کوئی اس نہ محتاج ہے مگر وہ کسی نہ بتا دے اللہ اللہ ساری دنیا دینا دے اپنے بھی دینا تے بیگانے بھی دینا کوئی منگے نہ منگے مومنہ بھی دینا کافرہ بھی دینا سجنا بھی دینا دشمنا بھی پہ دینا اللہ اللہ ساری دنیا دینا مگر کسی کو لینا نہیں کریم کیسا سخی کیسا مہربان کیسا بندہ بندے کو منگ سے نہیں نا جی ایک باری چاہ دے سی دوبارے منگ سو شاید پھر بارے منگ سو نہ نہیں دینا کئی کر رہے ایجڑا کی زمانہ جا رہا خود غرضی نہ مطلب پرستی لالچ ہرس دنیا داری دکھلا سکے براہو کو بھی منگ سے نا سنگ جمعی ایک ہی ماؤں نے پیٹے چوائیں ایک پیو نے نوتھے چو براہو کو بھی منگ سے شاید ایک باری چاہ دے دوبارہ اکسیا یا کر اپنا قد بوت تکنا پچھلے مہینے بھی دیتے ود منگن آ رہا یہ میں بندے کی عادت بتا رہا ہوں سارے ایک جائے نہیں ہیں کئی چنگے بھی جڑے چنگے ہیں اللہ انہاں اور چنگا کرے کئی میں نے ہمیں ماڑے بھی ہونے نا ایک تو دوئی باری منگو تو نہیں دینے پھر آ بھی نہ دیسیا دوبارے منگ سے اگر دیسیا بھی ناراض ہو کے تذلیل کر کے رسوا کر کے دا گراواں پنڈا سنا کے دیسیا لیکن آ سنے محمد کریم نے رب دی شان تا اللہ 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 اخنا بندیا بندے کو منگ سے نا پہلی گلے دیسیا ہی نہیں اگر دیسیا بھی ذلیل کر کے دیسیا آ میں نے کل مانگ میں ہو وہاں جڑا نہیں منگنا اس تے ناراض ہونا جڑا بار بار منگنا اس تے خوش ہونا
اللہ خوش ہونا نے ہاں جی تے کی آخیا کہ میں بندنی طرح دے کے ذلیل بھی نہیں کرنا میں اپنے بندے دینا بھی ہاں تے اپنے بندے نے پردے بھی رکھنا چاہیے اللہ اللہ جی جی اے تک انہوں سارے نے پردے نہ ایسے رکھے میں ہاں جی میں نے پردے رکھے ویسے تھوڑے ہوں تسا کوئی پتا ایتھے تک انہیں کتنا تسا معزت دیتی جناب چلو مفتی صاحب عزت دیتی نہیں تو پرانے لوگ بزرگوں جو ہاں جی دیڑی بھی چاہیے ماں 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 اتنی بڑی خوشی ہوئی تھی آن کے کہ بھائی ظفر نہ تو خیر اس نے رابطہ ہے جی اے مار ظفر علی جی ٹھیک ہے تاں اے تو محبت اللہ سنگی ہے بسم اللہ جی بڑا رابطہ رکھیا تاں ماں اس میں گھرے جان کے ماں بوایا تے ماں دسا جی مفتی صاحب آ رہے میرے بزرگوں تے او اتھے ذرا خدمت توازو کر کے پھر اگا وساں مگر چلو میں حضرت صاحب آئے نا انہوں نے میرے کو پوچھا بھائی مولوی صاحب کی تو آئے ہو میں دسیا حضور میں پنڈی تو آیا کیڑی جگہ ہو جائے میں پھر دسیا انہوں نے پھر جناب جڑا سلسلہ کھولیا تھا پرانے لوگ ہیں نا جی تے قدر کیتی کرو پرانے نہیں ہاں ٹھیک ہے نا انہوں بابے نہیں چٹداڑی لوگاں نہیں مفتی صاحب نے تو مقام ہی بڑا نا انج بھی چٹداڑی ہوئے نا بابا چٹے والا رہا تو اس نے یاد کیا کر اللہ اخنا میں نہیں اللہ اخنا مابو یہ بندہ میرا ساری زندگی نافرمان رہا چٹے وال آ گئے شرم کھا گیا کہ میں بم گناہ کیتے آن کے رون لگ پیا ماں پتہ بھی ہے بھائی اس قدم قدم تے میری حکم عدولی کیتی میرا بے ادب رہا میرا نافرمان رہا پر پچھتاوا آ گیا اس رو پیا میری بارگاہ تے گرایا کوئی پتہ نہیں آیا بھی راتی تنہائی بچ اندھیرے بچ میں نے اگے آن کے رویا کہ مالک اے میرے ککھا وال ویکھ اللہ کہہ رہا میرے معبود اس گناہگار نا اس نے چٹے وال ویکھ کے ماں رب شرم آ گئی میں کہہ آ تا کیا لیٹ آیا پر آیا کوئی اللہ شرم آوے نہیں ہے کہ تساں تے ماں نہیں آندی تکو غور کرو بڑھنے ہیں تک کہ تو آتے ماں یاد نہیں آنا شرم نہیں آنا اللہ اللہ اخلا میں مہربان ہو گئے نا اپنے اس بندے تھے تب میں جڑی گل کر لگا ہوئے ہوئے کہ حضور قبلہ مفتی صاحب نہ بڑا ایک طویل دورانیاں جی زندگی نہ ایک کثیر حصہ ہے نا علم نہیں خدمت کرنے ہویا مناظرے کرنے ہویا اور لوگاں سے دے رہے تھے ٹورنے ہویا انہاں گزر گیا ماں بڑی خوشی ہوئی تو جس جگہ میں خطیب ہوں بالکل میرے کول جی یہ اس دور جو تھے خطاب کرم گئے نا ماں انہوں دسیا سن اس سن وچ میں ماں دو ترے سال ہو گئے اتھے پنڈی آیا ہوں تو تقریباً میرا بھی جس طرح مفتی صاحب فرما رہے 1981 جو میں آیا حضور فرما رہے سر میں 84 جو تھے گیا پہلے بھی میں نے اسے جڑی نا گل سنائی ہے تاں تقریباً انہوں میرے خیال 37-38 سال تمام بھی ہو گئے اس مسجد جو ٹھیک ہے تاں میں جب اس وقت آیا مفتی صاحب گئے تاں اس وقت میں تکوار ہوں میری شادی بھی کوئی ہوئی ہوں تو میں آپ پھوترے دوترے آ رہا جی جی تاں ممی ہوں بابے جاؤں ان داڑی کالی کی دیوی 53 سال عمر ہے بابے ہی ہوں چل یہ تو بات تھا شیخ سادی کی فرما چہل سال عمر عزیزت گزشت مزاج تو از حال دکھنی ہے 40 سال عمر ہو گیا تے آتا جڑیاں نہ رکھتا ہو بھی اجی جاگتا لیے جو اپنے مزاج بدل تو سننے پہ ہو چالیاں تو اتنے آلے ہو جی آ جڑے تھلے ہو تو بتائی ہو جی تھلے تسی بھی باز آ جاؤ شیخ سادی یا کیا کہ تیرا مزاج جڑا ہو جی جاگتا آلا بچے آلا تفل تے مہربانی کر 40 سالا نہ ہو گیا تو اپنے آپ بدل موڑ پچھا بس بم ہو گیا چھوڑ دے اور بس جی تاں ماں بڑی خوشی ہوئی اللہ تعالیٰ اپنی عمر دراز فرمائے اللہ تعالیٰ آپ نہ سایہ تا دیر اہل سنت دے سرن دے قائم ہوتے ہیں یہ جے درویش لوگ جڑے نے بھو گھٹ ملنے نے جی ہن نخرے کخرے نے دور آ گیا سی جڑے مولوی لوگ ہیں نا چار پیسے آ گئے تقریراں لگ گئیاں تے او کیا کہنا جی
خطیب یورپ تے مبلغ یورپ تے اور دو تریا تے اساں لوگ لقب لانے نا اجے اسی کوئی شے نا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جب تک بکے نہ تھے کوئی جانتا نہ آپ نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ یہ ساری گلاں حضور نے ذکر نہ جی لہذا میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسے علماء کی قدر کیا یہ علماء جو بیٹھے ہیں یہ میں اگر نام نہیں جانتا یہ سارے میرے سروں کے تاج ادھر علماء بیٹھے ہیں سامنے اگر بیٹھے آپ لوگ تو جانتے ہیں آپ کے علاقے کے جو پانچ وقت کی آپ کو نماز پڑھاتا ہے نا سادہ حافظ امام ہے وہ مجھ سے زیادہ آپ کے لیے قابل عزت و قابل تعریف ہے۔ ہاں علماء کی قدر کیا کرے سارے لیکن کیونکہ ان کلچر بدل گیا مصیبت ہے ٹھیک ہے ایسی لوگ مشہور ہو گئے تقریرا کرنے لگ گئے ہیں میڈیا تے آ گئے ہیں لوگ آنے فتنے کو بھوک فتح خان مولوی ہوسی بدل کے وہ تھلا کر چھوڑے سے ایسی بات نہیں ہوتی۔ بعض اوقات کسی مسجد میں ایک نکر میں گوشہ نشین آدمی بیٹھا ہوا ہے ہو سکتا ہے وہ علم کا سمندر ہو بڑھاپا آ گیا ساری زندگی خدمت کرنے رہے مناظرے کرنے رہے کئی میں اج بھی تک نہیں ہوتی اسی لوگ جڑے بڑھ مہنگے نہ اسی بد خوش ہونے ہیں جب تک اسا لقب نہ لاؤ نا اسی جائیتی نام ہے مول میں اپنی گھر پہ کرنا تھوڑی گل نہ پکڑے جی اسی مولوی بھی جائیتی نام ہے بعض اوقات سڑا صحیح اعلان ہوئے تو اسی مینڈ کر رہے ہیں بابا بھائی میں نے نام نہیں ٹھیک کیتا ہاں جی تے اگو ہن میں سوال کیا عرض کیتا اے جڑا نقیبا والا چکر ہے نا انہاں میں نے ہن فٹ رٹائے والا لفظ ہونے باویں آنا میں نے تو نا اتنا پیش کر دینا عوام سچی پتہ نہیں ہن کی بڑا ہون لگی آخن لگا جی یہ تلاوت اب ان کی تلاوت ہوگی اچھا وہ جڑا آن کے بہ رہا اس بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیا تے سورت کیڑی پڑھی بت اے جا کو جلال ہے بتین و زیتون اے پڑھی اس نے اگلا بھول گیا میں وہ کی پریشان ہو گیا وہ میں اس نے دس ہم کہ بتین و زیتون و تور سینین و ھذا البلد الامین لک خیر خیر اس نے چاگ دی وہ ادھی سورت پڑھی ہو گیا تے وہ میں اس بعد نقیب کو پوچھا میں کہ تو کہہ دسے بھئی یہ قاری نہ استاد ہے تے حافظ نہ بھی استاد ہے جڑے تو دلان کی ہے بیٹھے نا بس جل سے دوبار کہنا جی ماں کی پتہ ہے ماں دسے نے تے اعلان کر رہا میں کہ جڑے نے پتر تو پہلے اس کو پوچھ لگے نہیں کہ تو واقعی کاری نہ کاری نہ استاد ہے حافظ نہ کیا بات کیا بات مصیبت میں نا بھائی اس طرح بھی ہونا ٹھیک ہے اسی بھی یہ خود ساختہ بن میں نے اگو تسی بھی جی یہ کہتے ہیں خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آئی جاتی ہے پیسہ آ وجے نا بندے کو لو سارے نخرے ٹکرے آ وجے ٹھیک ہے غریب سے نہ اوتھی نہ اوتھی ٹکرا لیکن غریبو غم نہ کرے ہو جس رسول نہ کلمہ پڑھنے ہیں وہ رسول وہ ہے کہ جس کی خاطر اللہ نے یہ کائنات بنائی ہے اللہ کیا محبوبا اے جڑے کافر بےمان مشرک تو اتا نہ دے رہے نہ غریبی نہ اگر تو آکھے تے میں او دا سونا بنا کے تیرے نال نہ ٹورا چکی دنیا وال تے نہیں امیری وال لیکن کملی والے عرض دی مالک جب تک میں رواں نہ ظاہری طور تے غلاماں وچ ماں غریباں وچ رکھی میں منجا تے غریباں وچ تے قیامت والے دڑے وی ماں مسکیناں چوں سبحان اللہ پریشان نہ ہو یہ تو دنیا امتحان کا ہے جی امیر بھی امتحان میں ہے غریب بھی تو کسی کو اللہ دے کر آزما رہا ہے کہ کدھر فرعون شداد نمرود تو نہ پڑھ سی تے کسے اللہ نہ دے کے آزما رہا کہ غریبی مفلسی وچ کدھر کلمہ کفر تو نہ پڑھ سی ناشکری تو نہ کر سی یہ دنیا امتحان کا ہے دونوں امتحان میں امیر بھی اور غریب بھی ہم سب اللہ کو جواب دے لیکن میں عرض کی تھی کہ پیسہ آوے جے تے ذاتا بھی پڑھ میں نہیں آ
بندہ اتا ہوئے نا لیکن تو تے میں کچھ بھی نہ کچھ بھی نہ جتنے بھی بڑے ہو بنا ہائے ہائے اللہ کی ذات اللہ اللہ تو میں تے مالک کتنے مرلے کنالا دو چار مربی ہو سکتے ہی ہو اور کے لیکن نہیں کچھ بھی نہیں مربیا نے مالک کنالا نے مرلیا نے لیکن اللہ وہ ہے ہائے ہائے اللہ وہ ہے جس کی شان ہے قل اللہم مالک الملک ملک نہ مالک مالک نہ مالک یا اللہ میں مر لیا دا کنالا دا مربیا دا فگیا دا جی جی مالک بنایا گی مولا قلیاں دا مالک بنایا بھی دو چار گرام انہوں دے دیتے نے میں مالک تیری مالکیت کتنی اللہ کہتا ہے اگر کوئی جریب پھٹا ہے بھی لیا سارے تحصیلدار گرداور پٹواری نام لے لیکن بے بس ہو جائے گا تھک ہار جائے گا کیونکہ تیری نظر جدر بھی جائے گی رب المشرقین اور رب المغربین اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها وہ دن جدو زمین پھٹ جائے گی پہاڑ روئی دی طرح اڑ جان گے زمین تے زلزلہ آئے گا زلزلہ زلزلہ بہت ڈاڈا اس میں الٹ پلٹ ہوگا اس میں تے اللہ کہندا ہے او بےمانو کافرو مشرکو جڑے کہندی او نہیں نہیں زلزلہ نہیں آئے گا قیامت نہیں آئے گی حساب نہ لیا جائے گا اللہ فرماندا ہے ویکھ میری قدرت دیاں نشانیاں القارعہ تم القارعہ جدو میں زمین جھنجھوڑنا وا یہ قرآن کہہ رہا ہے زلزلہ اللہ نہ تکنا نہیں جب میں زمین جھنجھوڑنا تو کتنے گراں کتنے شہر کتنے ملک میں زمین بھی دھس پڑی اللہ غالب غالب اللہ اللہ کہندا ہے جنہ دے یقین نہیں نہیں ہوے گا ہو کے ہوے گا انجی ہوے گا جو میں کہہ دتا ہے آئے گی قیامت میرے دربار میں ساری دنیا حاضر ہوے گی امیر بھی غریب بھی ادنا بھی اعلی بھی مالک بھی نوکر بھی حاکم بھی محکوم بھی ظالم بھی کمزور بھی امام بھی مقتدی بھی پیر بھی مرید بھی سارے میرے دربار میں حاضر ہون گے اور اللہ فرماتا ہے جدو سارے اکٹھے ہو گے پھر میں پوچھاں گا تواڈے کول دسو لمن الملک اليوم کون مالک ہے اے تکیو جڑے جڑے مالک بیٹھے ہوئے ہو پتر نے ہو زمین نے ہو کرسی نے ہو قلم نے ہو پیسے نے ہو سارے مالک ہیں اللہ نے مالکیت دی عارضی طور اللہ کہنا جب ہم مڑ کے آسو میں پوچھ سا بتاؤ آج مالک کون ہے کس کی حکومت ہے
لیکن سارے آدھی حکومتہ مٹ جانگیاں اقتدار چلا جائے گا تاج ختم ہو جائیں گے تخت چلے جائیں گے زمین چلی جائے گی قیامت اللہ پوچھے گا میری ابھائی گل میری نہیں آ اللہ رحمان دی گلی جسماں تے کب کبھی تاری ہوئے گی زبانہ بند ہون گیاں لازم تاری ہوئے گا اُدھی عدالت وچ کوئی بول نہ پائے گا ہاں ہاں بڑے بڑے جاہو جلال والے ہون گے لیکن کب کبھی تاری ہوئے گی ڈر اللہ کولو اللہ دی عدالت وچ جدو کوئی نہیں بولے گا پھر اُدھی عدالت جو آواز ہے گی سن لو للہ الواحد القهار آج اللہ واحد القہار کی حکومت سب کی حکومتیں اس نے مریا میٹ کر ختم فینکس خلاص ایک وہی حاکم ہے آج آج اسی کا فیصلہ ہونا ہے اسی کا اقتدار ہے آج اسی کی حکومت ہے سنو سنو نا اللہ دی عدالت وچ نصیحت کر رہا تسا تھوڑی جی ذرا غور کریو اللہ دی عدالت وچ پیش ہونا نے ساری دنیا کھلوتی ہوے گی کوئی بول نہیں پائے گا میرے رب کوئی نہیں بولے گا فرما نہیں میرے تو علاوہ کسی دی جرات ہی نہیں کوئی بولے منزل لذی تیسرا بار ہے تر کرسی منزل لذی عشقا میری علاوہ شباب کا بخشش کا اب سنیے میرے جملے لیکن نتیجہ تقریر کے آخری جملے ادا ہونے کے بعد نکالنا ہے فرما میری تو علاوہ کسی کو اختیار ہی نہیں کوئی بولے شبارش کرے بخشش کرے معافی دے میں ہی قادر میں ہی مالک لیکن اوے مولوی ایک جملے تے رٹا نہ لامی لوگوں نو پورا مسئلہ دسیا کرنا اللہ کہندے میرے علاوہ یہ ذاتی اختیار کسی کے پاس نہیں ہے مگر شفاعت پر مدد پر مشکل کشائی حاجت روائی پر میرے علاوہ کوئی قادر نہیں ہے مگر اللہ بیزنے وہ جن کو میں اذن دوں مسئلہ سمجھنا اے جلے اندنا جی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے بس اللہ ہی اللہ اوہ سا قدرنا کیا یہ راسی آخ نے اللہ ہی ہے لیکن مہربانی کر اللہ تو علاوہ ان بھی یہی نہیں ہوں جنا اللہ مدد نہ حق دیتا ہے یہ میں نہیں کہہ رہا مفتی صاحب کا فتویٰ نہیں ہے یہ تو قرآن ہے میں تو اعلیٰ حضرت کا ترجمہ پڑھتا ہوں جو جس نمبر دیا پڑھ بندے نے پتر بڑھ پڑھ سی یہی تو ترجمہ لفظ ہے اے تو معاملہ ہے تو پھنس میں نہ جی تو اپنا نہ جی کہ نہیں جناب میڑے پیر صاحب مدد کر رہے ہیں میڑے مفتی صاحب اٹھے پھر اوتاڑے مفتیاں من نہیں تھے مدد کے تھے من سی مدد اے روڑا نہ پا جی صاحب تقریب ہوگی اس وہاں کہہ رہا تھی صدیقی صاحب آت دس گئے اللہ یار ماں تو اے دس ہو اللہ تو علاوہ کوئی مدد نہیں کرنا اے قرآن کھول اے اپنے مرضی نہ ترجمہ کٹ جیڑا تو پڑھنا وہی کٹ کہ اللہ بے اذنے نہ کہ ترجمہ یہ پیچھے تا اللہ آپ ہے نا جڑا اپنا میں ہوں یہ اگے اللہ بے اذنے پورے یہ اللہ تو نہیں تو بندہ اس کو پوچھے بندہ پورے ماں یار اس نے ایک بڑی ملاو یہ جڑا اللہ تو علاوہ مدد کرنا ہے یہ اللہ کا میں نے آکے من الذی یشکو عندہ الا باذنہ اللہ نے کہا کہ میرے علاوہ مشکل کشائی حاجت روائی پر کوئی قادر نہیں ہے میں ہی ہوں اللہ مگر الا باذنہ جن کو میں اذن دوں گا اللہ آپ پیچھے اپنا بیان کر رہا ہے اور کہنا اگے میں تو علاوہ کوئی نہ نہیں لیکن جیسا میں آگ دے ماں یہ مولوی صاحب کو لے ماں یرا پتہ کر کے دے یہ بندہ کیڑا یرا جیسا اللہ آگ دے ماں یہ اس کو نہ پوچھ رہا اور دس ہی گا بلکل دس ہی کیونکہ نہ دس ہی دے قرآن نے انکار ہے وہ دس ہی ہے وہ کیوں آنا نا جی داتا صاحب مدد کرنے غوث پاک کرنے نا وہ داتے ہیں من نہیں نہیں کہ تو مدد ہے کہ تو ہنسی جھڑ دے پترہ تو جاب جاج نہ بڑھنا اس کو پوچھ یرا ماتا سے بندہ ماں چاہیے نہ
ماں مشکل بن گئی میں مشکل حل کرامنی تے اے اللہ تو علاوہ کیڑا او بالکل نہ گیسی کسے بالکل گیسی تو دسی مسئلہ اپنے پیو نہ چاہ گئے کئی نہ گیسی ضرور اکسی آئے مدد کرنا او ساکھی کہ ان لوگاں گمراہ نہ کر ہی غلط میں پہ اخنا کہ اللہ تو علاوہ کوئی نہیں مگر کوئی ہے جسا اللہ حق دیتا مسئلہ تو حل ہو گئی مسئلہ حل ہو جائے گا لیکن تم کبھی زدہ تے کھڑو تو نہ کہ نہیں فلانے فلانے مدد کرنے تو تو دروڑا پہ گیا میں تو پہلی فیصلہ کار بیٹھا تو اس کو فیصلہ کرا اس آپ تو دس اور مدد کرنا کشمیر نہ لاہور نہ کراچی نہ پنڈی نہ یہ بندہ کو رہے تو دسی بالکل دسنا میڈے پیواں تے بابیاں تے نہیں منن لگا نہ دسی اپنے پیو نہیں گل ضرور کر سی یہ میڈے حضرت صاحب کرنے ہیں میں نے مفتی صاحب کرنے اتے آکھے کر بندے نے پتر ہی غلط میں ہی بیانا کہ تیرا مفتی اگر کر سکنا تیرا پیر کر سکنا تے میرا پیر بھی کر سکنا ہاں یہ چکر صرف عام لوگوں واسطے بنائے گئے آپ جو سارے مننے اب سن میری بات سن جو میں کہہ رہا ہوں اللہ کہے گا کون ہے میرے علاوہ کوئی نہیں جس ماتے کب کبھی آئے آئے اے سنے اور سینہ ٹھر جا سنے جس سونے دا کلمہ پڑھنا میں امتی کہلانا میں غلامی دا دعویٰ بھرنا میں نعرے مارنا میں آئے ہائے ہائے یہ میری بات نہیں اللہ رحمان کی بات ہے اللہ کہندے محبوبہ قیامت والے دن عدالت میری وکالت تیری مجرم میرے سفارش تیری محبوبا بخشن والا میں ہوں گا بخشوان والا تو ہوئے گا محبوبا دین والا میں ہوں گا لین والا تو ہوئے گا ہاں ہاں سنو سنو میرے عربا تو کتنا دیوے گا کتنا دیوے گا کتنا دیوے گا سنے اے اللہ کریم دا فرمان سنے اللہ کہنے ناما تے توبہ مانا جے محمد کریم میرا شریک ہوئے حصے دار ہوئے حصے داری ہی چھے بندن بند ہونی بند بننا ہونا کوئی حد ہونی ہے لیکن اللہ کہہ دے نہیں نہیں میں رب العالمین ہوں محمد کریم میرا محبوب ہے میں اللہ ہوں وہ بندہ ہے میرا کملی والا میرا شریک نہیں ہے میں واحد ہوں اکیلا ہوں یکتا ہوں میں میرے علاوہ کوئی لا دوسرا نہیں ہے نہ میرا دھیوے نہ پترے نہ زنانیے نہ آگے نہ پچھے او بھائیا تو تے مقدرہ والا میں اللہ نے تیرے اس رسول دی امت وچ پیدا کیتا ہے حضرت آدم نے آن کے اپنے بچیاں نوں کیا او میرے بچیوں پڑھو لا الہ الا اللہ اولاد مان کے حضرت جناب ابراہیم خلیل اللہ فرما پڑھ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ پڑھنا پڑھو لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ پڑھو نوح نجی اللہ سارے نبیاں ہی پیغام دیتا رہا لا الہ الا اللہ نہیں کوئی مگر اللہ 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 نبیوں میں کیا دیئے فرمان تکیہ کنی جبریل دسیا جبریل دسیا بھئی ایک ہے اسا کوئی نہیں تکیہ موسیٰ بات تکیہ نہیں فرمان نہیں ایک باری گل کیتی ہے میں تکنا چاہنا دل کیتا ہے ایک باری میں آکھا میں تکنا چاہنا مالکا سے اگو بات جواب ملیا کہ تو تک تا نہیں اگنا پر میں آکھا مالکا اے جڑی پچھے جڑی کو میں نے جلی اے وہ رش پلی آنی تکائی تکا مقتدی جو ہے نا موسیٰ بارکو نا پہ جو جناب تل لائے انہا کہا تم نبی ہے مجھے وہاں کے گلنا آپ کرے نا رنا آسان تو کہنے گئے تکاؤ تھا موسیٰ کریم مجبور ہو گیا مالکہ امام اور کچھ زور مرے دینا حضرت تکا میں کرا کہ
قدرت لیا کیا ہوا بن سونے کو اتلا یہ نہ دینا جب گئے نا تو وہ سارے جنا مر گئے تو جلی پائی سنا اپنی پیغمبر ہے نا پیغمبر بے ہوش ہو گئے فرمان نہیں تھا گگنا یہ برداشت کر کے میں تمہارا تک نہیں گل بات نہیں کر سکا اتنی فارغ ہو گئے ہاں اتنے نبی آئے اتنے نبی آئے سارے انہوں کیا میں کلمہ پکایا کوئی نہیں اوہ سجنا اپنے مقدرہ کے ناز کر اجے بھی درود سوچو کے پڑھنے پڑھا یا نہ پڑھا دنیا ستی ہوئیے وادی مکہ وے میرے قریب نبی امیانی دے مکان میں ستی ہوئے نے رب نے کیا جبریل جانا سوڑے نو اٹھا کے لیا جبریل آئے کملی آلے اٹھو اللہ بلا رہے اللہ بلا رہے رسول کریم نے آج کی تی مالکہ آنا کتھے وے برما سوڑے آتھے آجا جتھے نہ زمینے نہ آسمانے نہ مشرقے نہ مغربے نہ شمالے نہ جنوبے نہ جتنے نہ انسے نہ ملائکہ نے نہ حورہ نے نہ پریاں نے نہ جنتے نہ دوزاخے نہ مکانے نہ مکینے مالک اتھے آجا فرما سوڑے اتھے آجا جتھے میں رہنا آنا میرے محبوب آنا سارے نبیاں نوکی ہے میں کلمہ تکایا کوئی نہیں سجنا آنا آکے اپنی آنکھی تکنا میرے علاوہ کوئی ہے اگر نہیں تے جا کے دنیا تے اعلان کر دے قل ھو اللہ میرے علاوہ کوئی ہے آئے او میرے بھائی میرا میرا قریب نبی ہوئے جڑا تک کی آیا وے آئے تک کی آیا وے تک کی آیا وے تک کی آیا وے او میرے بھائی تائی میں بھی اگر نما آنا اس رب دی بارگاہ دی اندر جھکیا کرنا جنی پہچان کملی والے نے دیتی ہے رحمت للعالمین نبی نے دیتی ہے ایک باری آتے سینا اے پنجابی جاگ جنا یہاں گل سنو ایک بھوم دیارے ہو گئے ہیں کہ اتکا بالکل خونی کوئی ہے کیتے ملے ہی نہ ہے کہ اگو تو آنا یہاں کی کرم بس سوالات بھی ٹھیک نہیں ہے تو بیلس بھی کوئی نہ ہے نہیں تو کال ہی کال چھوڑی ہیں کہ وہ آنا یہاں چلو کدی کالا نے پیسے دنوا تمہیں سی کال دے چھوڑے ہیں میں کال چھوڑی ہیں کسی نے موبیل تو مس کال مار چھوڑے ہو میں تو ساں بی پہ کرنا مہربانی کرو اے او سنیوں بولے ہو کل کرے ٹائم نہیں آتے ایک باری ٹرائی کر مس کال ہی مار آکے تے تک نہ وقت تک کی تیرا رب تیرے تے کتنا قریب ہوں دے ایک باری آ تو صحیح نہیں بات پہ آ ایک باری آ آ جب وہ بلا گئی نا میں پھر اٹھے آ رہا ہوں مولوی واسطے آ رہا نا مفتی صاحب واسطے آ رہا نا نتخانہ واسطے آ رہا نا پیرا واسطے آ رہا نا ایک باری اس واسطے آ کہ میرے رب نے مجھے بلایا ہے بلایا ہے اے بلاسیا انہیں فارغ ہو سے نا فضلی بلاسیا ایسے مسیح کی جو آواز دے سیا اللہ اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله هيا للصلاه
جملے کو بولے یہ اعلان ہونا ہر مسجد دی ہو نا تواڈے بلے اور تے نہیں کوئی ہونا یہی آواز آلی ہر مسجد دی اللہ بہت بڑا ہے میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے میں گواہی دیتا ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے آؤ طرف نماز کے آؤ طرف بھلائی کے فجر کے ٹائم نماز سونے سے بہتر ہے آج پتہ لگ گیا جی فجر کیڑا کیڑا جنا وا تو اٹھ کے نسلا ایتھے پتہ لگ گیا نا تیرے عشق نہ محبت نہ نعرے تے مڑے مار چھڑے نا فلانے دے گانے میں یوں کر دے سا کیا کر کی تو کرے چھوڑ چوکیدار رسول اللہ اپنی گل نہیں کسی کی گل کر رہی چوکیدار رسول اللہ دا تے دیندا پیا اے او کا فروٹ آ گئے بھائی کیلے آ گئے نے سبزی آ گئی ہے دینے نہ والا آواز دینا آخنا جنت نے طلب گارو آ جاؤ دروازہ کھل گیا میں نہیں پیا کہندا جی سونے دا کلمہ پڑھنا ہے میرے کریم نبی فرمایا کہ نماز جنت نہیں کھجی اسی نال ہی تعلق کھل سیا سب سے پہلے سوال نماز کا ہوگا قیامت والے رسول اللہ نے فرمایا مومن اور کفر کافر کے درمیان ایک دیوار ہے یا رسول اللہ دیوار کیڑی ہے فرمایا نماز مومن کافر وچ کوئی فرق ہے یہی تو فرق ہے کہ مومن اللہ کے سامنے جھکتا ہے اور کافر بتوں کے سامنے یہی تو فرق ہے جی تو نہ جھکسے تو کی فرق ہے یار تیرے ہوش کر اپنے آپ سنبھال سنبھال اب سنیے سنیے نا آئے اے غلاموں نے میرے کریم نبی رحمت للعالمین نبی دا دربار لگے غلام بیٹھے ہوئے نے میرے سونے کریم نبی نے فرمایا غلاموں مینوں ترے چیزاں نال بڑا پیار ہے کملی والے کیڑیاں کیڑیاں پر نبی کریم نے فرمایا خوشبو فرما بردار نماز نماز میری اکھاں دی ٹھنڈک ہے رسول اللہ نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز اے تکیہ غلام ہے جیوں نے اے جے جدو میرے کریم نبی نے فرمایا سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہو گئے عرض کر دینے کملی والیا میرے سونے نبیاں ترے چیزاں نال پیارے کملی والیا جے اجازت دی اوتے ممی اپنیاں ترے پسندیدہ چیزاں دا ذکر کراں رسول اللہ نے فرمایا ابوبکر بولو نا بولو نا بولو نا ابوبکر عرض کر دینے کملی والیا میرے نبی نو ترے چیزاں نال پیارے مینوں وی ترے چیزاں نال پیارے کملی والے میں چاہنے تھی میری ہوے نکاح تیرے وچ ہوے مال میرا ہوے حکم تیرا ہوے حبیبی یا رسول اللہ رات ہوے دن ہوے صبح ہوے شام ہوے چوبی گھنٹے میرا دل کر دے کملی والے اکھ میری ہوے چہرہ تیرا ہوے
نہیں رہا تک نہیں رہا میرے حضور قبلہ تاجدار کولا کی فرمایا آل و اصحاب کی ان خوش ادوار نگاہوں کو سلام جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کی آل پاک آپ کے اصحاب پاک نے انہاں نظروں میرا سلام ہوے جڑیاں ہر وقت تہاڈے چہرہ پاک نال طواف کرنیاں رانیاں ہیں تکنیاں رانیاں. سیدنا صدیق اکبر کی کہنے کمل او صدیق رسول اللہ نے فرمایا لوگوں ساری دنیا دے سانا دا بدلہ دے کے جا رہے ہیں لیکن تہاڈے وچ ایک جڑا ہوے جڑا جڑا میں پنجابی سا کوئی اور نہ مطلب گنیو میں پنجابی بولنا پیا اپنی بے ادبی بھی نہ سمجھو جڑا کوئی تو ساری جڑے ہیں سی اے تکڑی تے جڑے ہیں نا تے بعد اوقات کام اے جی کار چھڑنا زنانیاں بھی سر نہ پی رہے ویسے مارے جڑے دے پوترا اے گند ممی نو گھوڑو نہیں جڑا دودھ کار چھوڑا اخر جڑے ہیں سی لگدے ہیں جڑے لفظ جڑا جی ہائے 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 لیکن حضرت میاں صاحب کو کسے پوچھیا جناب جڑا کوڑے مرد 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 کوڑے اے سنیو درویش دی نظر میاں صاحب بولے آ فرمند نے ہر مشکل دی اوئے کنجی یارو تے ہاتھ مرداں دے آئی رسول اللہ نے فرمایا او میرا سہنا ابو بکر صدیق پیاری ابو بکر صدیق جی جی ہوں میں گل کرا کیڑے کیڑے سونے دی گل کرا ادھر عمر بھی بیٹھے ہوئے نے عمر ہائے ہائے ساری دنیا میرے نبی دی مرید ہے پر عمر قبلی والے دا مرید بھی ہے رسول اللہ دی مراد بھی ہے حضور مان کے کتاب اللہ کو لوگ مان کے جی جی رسول اللہ نے فرمایا لوگوں میرے بعد اللہ نے نبوت کا دروازہ بند کر دیتا ہے کوئی نبی نہیں آئے گا کوئی نبی اگر کوئی کہے میں نبی بن کے آیا ہوں جھوٹا وے زندگی کے لعنتی ہے جہنمی ہے ہاں کوئی نبی حضرت عیسیٰ پاک بھی آن گے مگر رسول اللہ دی شریعت دے تابع ہو کے آن گے ہاں آن گے مگر اپنی نبوت کا اعلان نہیں کرے گے شریعت حضور کی رہے گی کلمہ حضور کا رہے گا قانون رسول اللہ کا رہے گا آئیں گے لیکن اپنی شریعت لے کر نہیں اگر کوئی ایسا آئے گا آئے آئے نہیں جی تو مرزا آیا میں جی تھا آیا ہے نا اگنے میں نبی ہاں اب دیجے درویش یہ کہ ہونے نہیں سارے کام مناظری نہیں باری آوے نا تو ہر جنا کا پیر نہیں بنا بات یہ جے لوگوں کا کام درویش لوگ دنیا پیچھے ہو گئی جی بسم اللہ لوگ پیچھے ہو گئے بڑے بڑے مولانا ہے یہ میں تو آگیا ہے یہ کئی جڑے گوش نشین مٹے ہوئے ہونے نا عام نہ سمجھے کرو بس ساری دنیا پیچھے ہو گئی تے رسول اللہ فرما میرے لیے لا پیڑ تاجدارِ گولا کہو مرزیا گھر سن تو آنا میں نبی ہاں میں نبی نہیں میں تے کملی والے نے غلامہ نے غلامہ نہ غلامہ آپ جنا بڑا پیڑے چاہتے مرزا بڑا تیز بندہ ہے شاتر آدمی ہے ہمیں نبوت نہ دعوت نہ اس نے کی تھا کوئی چبڑ بندہ تو نہیں ہے نا پڑھے لکھے ہیں ٹھیک ٹھاک ہے سمجھدار ہے عقل شعور ہوتا ہاں تو کی آخیا تیز بندہ ہے نا شاتر ہے اس آکھے ہوں میرے لیے آنا با تو تاجدارے گولا کیا بھائی ہاں بھائی مرزا دس پیڑ لا سے اس آکھے لا سا میں ثابت کر سا میں نبی تو مرزا تیز بندہ ہے اس آکھے بھائی ہوں اے اسا آرائیں کس طرح گال کس طرح بڑھائیں او لکھاری بڑا ڈڈ ہے جی مرزا تاریخ پڑھو خوش خطی بھی سونی لکھنا ہے ہوں تو خوش خط ساڑے لوگ نہیں یعنی بنی کیونکہ قلم دواد رہی جی بنی کام پنس لندے آ گیا خوش خطی سونا لکھنا ہے رائٹر بڑا اچھا ہے
اس آکے اسے مار دے ماؤس یہ بھی گروہ نے نا مراد نے نہیں بھی حضور قبلہ مفتی صاحب جانے مرزا بڑا تیز ہے اس آکے میرے لی مولوی نے تیز مار دے ساتھ لاہور پیڑ لگا ہے پاکستان ہندوستان جے کوئی نہیں بنے تاریخ پڑھو انگریزہ نہیں حکومت ہے لاہور پیڑ لگا مرزا آکے آ میرے لی شرط کے بھی مناظر نہیں کہ سورہ فاتحہ شریف الحمد شریف ممی لکھ سا کلم نہ میرے لیے تم ہی لکھی اس طرح ترجمہ تفسیر ممی کر سا تم ہی کری جس نے خوشخطی سونی ہو سی وہ سچا ہو سی یہ میری نبوت کی دلیل ہے کدے ایک دو اگلی میری نبوت کی دلیل ہے کہ کدے پیڑے چاڑ کے میرے لیے تو داخلہ نہ کہ یہ تحریر سامنے کر کے نہیں لکھنی کنڈی پیچھے کر کے قلم لکھ تو میں بھی لکھ دے سا شرط ماں منظور ہے قلم تسی لکھ سو سورہ فاتحہ الحمد شریف ممی لکھ سا کدے آخو تو میں کڈی پیچھے بھی کر کے لکھ سکدا فرمایا آواں جا ماں تیری شرط منظور ہے تے پیڑے وچ آن کے قلم تو ہی سٹ کدی تے میں بھی سٹ دا سا تے تو ہی قلم آڈر نہیں لکھ میں بھی دے سا لکھ جڑا سچا ہو سی بغیر نپے قلم آپ لکھ سی بےمانہ فراڈیا جھوٹیا آخنا میں نبی ہاں تاریخ پڑھو جی میں گل میری نے تاریخ پڑھو رب میں تو ٹریا شیخ پورے تک آیا تاریخ دس نہیں ملتا شیخ پورے تو نس گیا اگر نہیں آیا لاہور ترے دہڑے تائے دارے گولنا بیٹھے رہے انتظار کرنے رہے ملتا سی سچا ہوا تو آیا نا اس آخیا میں تو سمجھا مولوی ہے تو گل کچھ ہو رہے یہ پیڑے والی گل تو کوئی اور پہ کرے نا میں تو آخیا چلو یہ چکر چلا گئی سا جی پیڑے والی گل ہے یہ تو بس میں اتنے بن کے تو رہ گئے سا جھوٹا جا پیچھے ساری گل تو پتا نس گیا نہیں آیا کامیابی کے نعرے بج گئے اللہ مسلمان فتح دیتی مرزا نہیں آیا پیڑ جب پٹی جا رہا پیڑ تے لوگ چلے گئے تے لوگ اندر گئے تائے دارے کوڑے ایک گل ماں حضور قبلہ نصیب ملت بھی سنائی اور حضور قبلہ مفتی صاحب حضور لارے سیر نے برطانیہ برمنگم خطیب بابو جی نے مرید انہاں بھی مان میں انہاں کو پوچھا جی میں ایک گل پڑھی سنی تسی تصدیق کرو نا کہ بالکل میں تصدیق کرا تائے دارے کوڑا جو مڑ پٹیا نا اندر گئے نا اے مہمان ہونا سی جو آیا اساں میرے ظفر گھروں جے گھرے بکھرے بٹھائے پہ چلو اور مولوی صاحب تقریر کی دیا کوئی چاہ پڑی تائے دارے گوڑا جب بکھرے بٹھائے جنہیں نال چند تریبی لوگ ہیں ایک آپ نے پرانا جب مرید ہے ملک ملک کوئی سا آنکھ دیا پرانا مرید ہے آپ نے تائے دارے گوڑا نا وہ جب اندر مان کے بیٹھے ہیں تو مفتی صاحب دبینا پہ مرید وہ دبان لگ پہ دے کہنا حضور کہ اللہ نہ کرم ہے آپ مرزا بیمان آئے ہی نہیں تے کدے آو ہے نا تے جڑی گل تو سا کی کہ پڑے قلم سٹ کے کہ میں آرڈر کر سا لکھ سی کدے پیڑے چاہ کے تسا مرزا آکھیا بھائی میرے لیے ہاتھ نہ لا قلم اگا وگا تے آرڈر دے لکھے تے بات چھوڑی قلم لکھیا آپ اچ بیٹھے نا تو مرید پوچھا یہ میں سچی بات تاج دارے بولا کہ جملے سن لے پنجابی چ آپ بولے پنجابی کتابوں میں تو پھر آپ اردو کی یہ تفسیر تحریر ملے گی تاج دارے بولا اس نے بازو تو اج پکڑیا نا مریدی نے تو تے فرمایا سوری نیا کٹا کیلے تے زور دینا میں ہمیں نہیں آکھیا بےمان آئے ہی نہیں کدی آپ دیا تے مدینے والا کے میں نو دس کے میرے نہیں کرے پھر لگ گیا تے قلم سننا تیرے ذمہ لکھوانا میرے جا
فرمایا آئے ہی نہیں کدے بےمان آئے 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 میرے حضور قبلہ نے مہربانی فرمائیے میرے لیے نو آڈر مدینے والے آقا نے دیتا ہے رسول اللہ نے آئے آئے کملی والے نے او میرے بھائی اے منزلے میں نہیں ملدی آ اے بڑیاں محنت تے مشقت ہوندیاں نے اے اس پیر دی گل بیا کرنا وا جدیاں غیر موک دا سنتا رہ گئی آ ایویں منزلے تے کامیابیاں تے جنت نہیں لبدی غیر موک دا سنتا رہ گئی آ راتی اکھ لگ گئی سنتا والا نبی آ با گیا میرے لیے سنتا نہیں بنیا کملی والے بھول گیا ماں نبی کریم نے فرما میرے لیے تو بھول گیا میں پر میں نہیں بھولیا والج پال نبی او میرے بھائی تو تے میں میلاد کر کے سال بھول جانے ہاں نبی آ پر مقتضیٰ بیٹھے نے پوچھنا میرے کریم نبی نے فرما جنے کلمہ میرا پڑھیا وے امتی میرے درود بھی زندگی وچ بھاوے ایک واری میرے تے پڑھیا وے پھر موت بھی کلمے تے آ گئی ہے گناہگار غم نہ کری میں بھلن والا نہیں ہاں قیامت والے دن تیرے ایک واری بھی پڑھے ہوئے درود دا مل پاواں گا اللہ اکبر اللہ اکبر جی جی مدینے والے کریم آقا گئے میرے لیے آ گیا رد کے تاکہ نے سیدی نظر چہرہ بدو آتے پیا ولر دیا زلفاں ویکھیا یاسین دے دندا دی چمک ویکھی علم نصر دا سینا ویکھیا ید اللہ والے ہاتھ ویکھے مزمل والی چادر ویکھی مدثر دی بکل ویکھی اللہ اکبر کہ گولڑے دا سید کہندا سونیا اس صورت نو میں جانا پر سینہ نہ تھڑیا وجد میں چاڑ کے کیا سونیا سچیا آنکھاں کے رب دی میں شانہ تھا جس شانے وہ شانہ سب بڑی پہلی باری صورت تکی تے گولے دا تاجدار کہندے کملی والے رسول اللہ یا صورت شالا پیسے نظر رحمت دی نظر روزے حشر وچ قبر تے پھل تھی جد ہوسی گزر سب کھوٹی یا تھی سن تب کھری حبیب یا رسول اللہ قبلی والے نبی میرے آقا ای دعا وے ہن جد تک زندہ رہا آپ دا چہرہ سامنے ہووے موت آوے تے دیدار ہو جاوے قبر وچ جاواں تے دیدار ہو جائے آقا پرسرار تو گزرا آپ دا دیدار ہووے ہر وقت آپ نو ویندا رہواں ویندا رہواں اللہ اکبر کدے نے اج سکھ مند راتی Yeah.
اپنے اپنے پیر سامنے رکھو اپنے اپنے نقشے جتنے جتنے مرید چشتی ہو قادری ہو سہروردی ہو نقشبندی ہو اپنے مرشد سامنے رکھ پیر میرا مہر علی ساری گل تقدیراں دی اوے مدینے نو جاندی اے گلی میرے پیراں دی اوے مدینے نو جاندی اے گلی تیرے پیراں دی پیر میرا مہر علی کوئی زلف چھلے وہ چھلے اے سارا جگ بہت سونا مدنی تو تھلے وے تھلے پیر میرا مہر علی پیر میرا مہر علی کوئی درجن دبیاں دا عرش تے تم پہ گئی آیا سرے پیر میرا مہر علی میں کیا بھیا زفر خیر دے ہے نا یہ میری کہندا صدیقی صاحب تہن پتا نہیں پیر میرا مہر علی کوئی درجن دبیاں دا تم پہ گئی آیا سرور نبیاں دا آیا سرور نبیاں دا آیا سرور میلاد کا نام دے کر ناد کا نام دے کر نچو خود ساری راہ چلے او بڑی بڑی محفل ہوئی جی صدیقی صاحب کے پوچھنے ہو بادشاہ بڑے ناتھان ہے چار بجے تک لگی رہی ساری رات تو نچنا رہا مدینے جانا اتر تڑ کو یہ تو کوئی شریف جی نکی پہ علامہ صاحب تھی بڑے شریف مان نظر آئے ہو یہ بڑا روڑا پہ گیا ہونا ہاں جی یہ نچا نچا کے مجمع جناب چلو جی نہ مدینے میں نہ ہاتھ کٹو آج جو بولے جو حلالی ہے وہ بولے گا
ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚਾਰਾ ਮਜਬੂਰੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਉਹ ਮਤ ਕੋਰੇ ਉਸਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਵੀ ਉਸਾ ਦਿੱਤੇ ਕੋਲੋ ਪੈਸੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਬਿਜਲੀ ਵੀ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨਕੀਬ ਕੋਲੋ ਇਹ ਨਕੀਬੋ ਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਪ ਗੌਰ ਕੀਆ ਕਰੇ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਬੋਲੇ ਬੋਲੇ ਜੋ ਹਲਾਲੀ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲੇਗਾ ਤੇ ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਉਹ ਹਲਾਲੀ ਨਹੀਂ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਜਣੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰਾ ਇੱਕ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਇਹ ਨਸੀਹਤ ਕਰਦਾ ਹੂੰ ਇਹ ਸ਼ੋਰੋ ਗੁਲ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਨਕੀਬ ਤੁਸਾਂ ਰੌਲਾ ਪਵਾਏ ਨਾ ਕੁਦਾਏ ਉਸ ਨਾ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰੋ ਸਾ ਕਹਿ ਪੈਸੇ ਤੋ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਤੇ ਕੁਦਣਾ ਤੇ ਨਚਣਾ ਤੇ ਬੋਲਣਾ ਅਸਾਂ ਦੇ ਤੋ ਕਿਉਂ ਬਰਾ ਤੂੰ ਬੋਲ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਮੈਂ ਅਜੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਕਿਤੀ ਬੋਰੀ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਸਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲਿਓ ਮੈਂ ਬੋਲ ਸਕ ਇਤਨਾ ਦੂਰੋਂ ਮੈਂ ਜੀ ਸਬਰ ਕਰ ਗਿਆ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਗਿਣਨੇ ਤੁਸਾਂ ਕਿਉਂ ਬੁਰਾਈ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਹੋ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਨੀ ਕੋਈ ਨੀ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇਸ ਚੱਕਰੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਛੋੜਾ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਬਈ ਜਨਾਬ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਸੀ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਵੈਸੇ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਵਾਜਾ ਕਰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਕਮਾਲ ਚੰਗੇ ਵਾਲੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣੇ ਮਦੀਨੇ ਮੰਜਣੇ ਨਾਲ ਟਿਕਟ ਗਿਣਨਾ ਪਾਉਣਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾਉਣਾ ਪਾਉਣਾ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਵੇਂ ਝੂਠੇ ਲਾ ਰਹੇ ਜਿਸ ਜਨਮ ਜਾਣਾ ਬਈ ਆਚਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਜਨਤ ਆਚਾ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਜਨਤ ਬੰਦਾ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਜੰਨਤ ਵੀ ਨਾ ਹੋਈ ਮਜ਼ਾਕ ਹੋਈ ਇਹ ਝੂਠੇ ਲਾਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਸ਼ਕਰ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਚ ਨਾ ਆਏ ਕਰੋ ਇਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਤਾ ਰਹਾ ਅਲੀ ਕੋ ਮਾਨਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਨਾ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਸਾਬਿਤ ਵੀ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਮੇਰਾ ਕਾਮਿਲ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜੰਨਤ ਅਲੀ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਅਲੀ ਜੰਨਤ ਕਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਬਦਮਾ ਚੋਰ ਚੱਕੇ ਡਾਕੂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਆਪਾਂ ਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੇਨਮਾਜ਼ੀ ਹਨ ਲਿਫੰਡਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਅਲੀ ਨਾ ਵਾਸਤੇ ਟਿਕਟਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਟਿਕਟ ਮੈਂ ਕੋਲ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹ ਦੇ ਸਕ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਉਹ ਕਲੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਆਪਾਂ ਮਾਲ ਕਰਕੇ ਕਦੀ ਟਿਕਟ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਤੇ ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਿਆਂ ਨੇ ਛੋੜਿਆ ਹੁਸੈਨਾ ਕਿ ਪੁੱਤਰਾ ਨਾਨੇ ਬਸ਼ਾਰਤ ਨੇ ਛੋੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਬਿਰਾ ਜੰਤੀ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਹੁਣ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਓ ਜੰਨਤ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹੁਸੈਨ ਤਲਵਾਰ ਦੀ ਧਾਰ ਥੱਲੇ ਜ਼ਿਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਛੋੜੀ ਚੰਗੇ ਬੱਲੇ ਹੋ ਖੈਰੀ ਮੇਰਾ ਤੇ ਹੁਣ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਕਮਣਵਾਰਾ ਤਾਰੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਰੰਗ ਬਦਲ ਗਏ ਨੇ ਖੈਰ ਤਾਂ ਇਹ ਨਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਬ ਮਾਲਿਕ ਕੀ ਅਦਾਲਤ ਮੇ ਅਲੀ ਕੀ ਪੇਸ਼ਗੀ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਡਰ ਔਰ ਖੌਫ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਯੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਜੋ ਨਬੀ ਕਾ ਭਾਈ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਵੀਰ ਹੈ ਸੁਨੀਓ ਕਾ ਪੀਰ ਹੈ ਹਾਂ ਜੀ ਜਿਸਕੇ ਮੁਤਲਕ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਲਮ ਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੂੰ ਅਲੀ ਉਸਕਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਜੀ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਅਲੀ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਕੋ ਜੀ ਅਬ ਸੁਣੀ ਸਾਹਬਾ ਕੀ ਬਾਤ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਅਬ ਸੁਣੀਏ ਭਾਈ ਸੁਣੀਏ ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਉਹ ਇਹ ਵਾ ਕਿ ਘਰੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਤੇ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜਵਾਬ ਘਰੇ ਨੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਣੀ ਤੇ ਵੱਤ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਭੈਣਾ ਬਰਾਬ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰਨੇ ਨਾ ਤੂੰ ਦੇਨ ਕੀਤਾ ਉੱਥੋਂ ਦੇਨ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਾਣੇ ਪਏ ਭਾਈ ਤੂੰ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਓ ਇਹਨਾਂ ਗੱਡੀਆਂ ਗਲਤ ਹਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਓ ਇਹ ਆਪਕੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸ਼ੋਰ ਪਾਣੇ ਰਾਸੂ ਗੁਲਾਮੀ ਰਸੂਲ ਮੇ ਮੌਤ ਵੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਨਾ ਮਰ ਮਿਟੇਗੇ ਫਲਾਣ ਕਰੇਗੇ ਟਿਗਾਣ ਕਰੇਗੇ ਫਦਰੀ ਮਸੀਦੀ ਜਦਾਨ ਹੋਈ ਨਾ ਮੈਂ ਮਸੀਦੀ ਜਨਤ ਚੰਗਾ ਤੂੰ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਛੋਰ ਮਰ ਮਿਟਣੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣ 10 ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਉੱਠ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇ ਇਵੇਂ ਆਉਣਾ ਜੀ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਵਿੱਚ ਮਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਲਾਣ ਕਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਟਿਗਾਣ ਕਰੇ ਉਹ ਤੂੰ ਕਰੇ ਸੇ ਕੀ ਹੋ ਤੂੰ ਮਰਨੇ ਫਿਲਹਾਲ ਰਵਣ ਦੇ ਫਿਲਹਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਆਖੋ ਦੀ ਠੰਡਕ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਹੈ ਠੰਡਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੀ ਉਸ ਭਲੇ ਤੂੰ ਆਉਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਖਾਲਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਦੂ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰ ਗਈ ਸਾਂ
اس وجہ تو مہربانی کرو باز آؤ. دیکھیں مسلک آپ کا سچا ہے، عقیدہ آپ کا سچا ہے، یہ لا ریب ہے مسلک اہل سنت و جماعت. حنفی مسلک، بریلوی مسلک سچا ہے، سچا ہے، اس میں کوئی کھوٹ نہیں ہے. بس ساڈے وچ کمی جڑی وہ عمل نہیں. ایک کدی اسی کر کے نہ سارے نے منہ بند ہو گئے. عمل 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 ہے. تکو ماں ظفر دسیا جی بھائی بڑے عرصے نے لوگ تھوڑی تڑپ رکھنے، اصل تڑپ تو اس کی اپنی ہے، یہ محبت والا سنگیت سچی جڑی گائے اس کی تڑپ ہے. تاں چلو نہ تھوڑا جا کے دس تے اگو ویر میڑی خوش قسمتی کی مفتی صاحب نہ ملاقات ہو گئی، آپ حضرات نہ لگا ملاقات ہو گئی. بات جو میں کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ تک دور دور تسی محبت نہ لگا گئے یار، اس مولوی نے نہ سنا موبائل سننے چلو آج سن سو آ رہے مولویاں واسطے آ رہا سو اللہ فلانے پیر صاحب آ رہے پیرا پیچھے نس پوسو جناب او موٹر سائیکل دبے ہوئے ٹرالیاں دے حضرت صاحب فلانے آ رہے نہ خان بو چوٹی نہ آ رہے آج پاس بڑا نام سنا اس پیچھے آ رہا سو وقت کٹ کے ایڈے زدڑ ہو پانچ ٹائم مسیحی اللہ ابرا سی گواڈے ہوتے مسیح نہ ہو اے بیماری پانچ ٹائم اللہ ابرا مفتی صاحب بلائے ضرور جاؤں گا حضرت صاحب کا آرڈر ہے اوئے حضرت نے آرڈر نہ دس کے لگا بیٹھا تے جڑا حضرت نہ حضرت اس نے گل بولی کیا بات کیا بات سبحان اللہ تکو نا اے ہن میں نے ماں میں نے واسطے یار محتوا کی دینا میں تو ڈا گھر کے ویسے تواڈے کو ہاں تے اللہ ابراہیم نے اللہ کو لاسو تا اللہ اتنا دیس نے کملی آلے نہ صدقہ کے تجھے تصور ہی نہ کر رکھنے کے اللہ کتنا کریم ہے. اللہ اے تا کہنے ماں کتنی مہربان ہونی ہے، ماں تا کہنے نہ اپنی سارے ماما لے بیٹھے ہیں نا، ماں کتنی مہربان ہے. برار ناراض ہوئے نے اللہ زنانی وہ بھی ناراض ہو کسا بھی خرچت چار دھڑے نہ دیو وہ بھی آنی چل بھائی میاں فارغ نہ کر مہربانی کا تو نور ناراض ہوئے نے دیاں پتر چھوڑ گئے نے بعض اوقات پیو بھی تانگ آ گئے نہ ساڑیاں رکھتا تو بھی آنا خبردار فلانے ڈگانے نکل ہو جائے ویلی جو کوئی ایسا نہیں آ ہن نہ نظر آوی جائیداد جو بھی آگ کر چھڑے نا لیکن لولا لنگڑا چورے پچکا بھیڑا شرابی زانی پورا گران چپ تانگے ماں باپ بھی سینے لانی میڈ دا پتر ہے ماں اتا کہ ماں کو نہیں پتا ماں کو سارا کچھ پتا ہوتا ماں تو زیادہ کور جانا ماں کو جمعہ ماں سارا کچھ آتا تو واقع ہونی اولاد نہیں اس ہم پتہ بھی ہونا بھی اسی بھیڑیاں رکھتا ہی ہیں پیو آخر آج گلہ دیواز فلانے ماں بندے بار دسیا اس یہ حرکت کی تھی ماں آخر نہیں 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 میں نے پتر نائے میں لوگ سننے نہیں جائے صفائی نہیں دی ہے الٹا اچھے کہ پتہ ہونا اے بھیڑیاں آتا لیکن اپنی نہیں پتر ہے بیٹا بیٹی کے متعلق لوگ باتیں کرتے اس کی بیٹی ایسی ایسی ہے ساری دنیا کہنی لیکن ماں کہنی نہیں یہ ایویس لوگ سڑنے میڈی گھلنا میڈی دیئے جی ماں ماں رہن دن رشتہ ہے سب رشتہ تکی آکیاس مالک اللہ وہ سا کیا یہ بندے تکی یہ ماں یہ تکی تینا کتنی محبت کری اے جی ستر بھی آ بجنوں نا تو پیار نہیں دے رہی ہیں میں اللہ رحمان ستر ماؤں سے بھی زیادہ تجھ سے محبت کرتا ہوں. ماں پردے پانی نا اے میں تو پہلے گا کر رہے اللہ بھی سارا کچھ تک نہ پیا اے توڑے کو میں چھپیا مانا اور پاک شک بان کے دے پر میں شرمہ بھاگ پہ رہا بڑا موزد اس نے سارا کچھ سے یہ مولوی کے کچھ کرنا سارا کچھ تک نہ پیا لیکن پردے پائے رہے سارا کچھ پتا سارا نام میں بندہ میں پیدا کیتا ہو سکنا کسی موقع تے آ وجے تے وقت اگر آ گیا تے میں اساں کدی معاف کر چھوڑیا میں تے چھوڑ معاف کر چھوڑ سوں تے بندیاں کی تے ذلیل ہوے سی نا تنا تے سارا کچھ انتے سان نہیں چھوڑ لگے اخنا چلو کوئی گل نہیں میں بندہ اے معاملہ میں تا کہ میں اساں ذلیل نہ کراں پر دا پائی رکھا ہو سکنا کسی موڑ تے آ وجے معافی مانگے اللہ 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 بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو
عظمت والی ذات رفعت والی ذات ہر چیز تے زبردست کنٹرول کرنے والا قدرت والا غالب